बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात की नई वीडियो के साथ राव कमर रिजवान तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, वैसे तो हमने बहुत से वज़ाइफ पेश किए हैं, लेकिन आज जो वजीफ़ा हम आपको बताने वाले हैं वो वजीफ़ा एक कुरानी आयत का मुख्तसर हिस्सा है और ये कलमात ऐसे हैं कि इन कलमात का वजीफ़ा बहुत ही ताकतवर है, जिसको आप अपने किसी भी मसले, किसी भी परेशानी के लिए कर सकते हैं और अल्लाह के फजलो करम से आपका मसला और परेशानी इस वजीफे की बरकत से दूर हो जाएगी। ये कलमात ऐसे हैं कि इनसे आपकी दुआ फौरन कबूल होती है। ये कुरानी आयत क्या है, इस बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है और इस वजीफे का तरीका क्या है, इस हवाले से जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली इस्लामी, मालूमाती, साइंसी और तारीखी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर किया करें। हमारी वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करें ताकि वो भी इनसे मुस्तफीद हो सकें। और दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और हमारी दुरूद पाक की महफिल का हिस्सा बने। दोस्तों, चूंकि हमारा आज का वजीफा या अरहमर राहिमीन से मुतालिक है, तो आइए सबसे पहले इन कलमात से मुतालिक एक वाकया सुनाते हैं। लईस बिन साद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुझे ज़ैद बिन हारसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का एक वाकया पहुंचा है कि उन्होंने ताइफ से एक आदमी से खच्चर किराए पर लिया है। खच्चर के मालिक ने कहा, मैं खुद आपके साथ रहूंगा और जहां मेरा जी चाहेगा वहां उतार दूंगा। वो उन्हें लेकर एक जंगल की जानिब चला गया और फिर बिल्कुल वीराने में जाकर कहने लगा, यहाँ उतर जाइए। वो उतर गई तो देखा कि चारों तरफ लाशें ही लाशें पड़ी हुई हैं। उसने उनको कत्ल करना चाहा तो उन्होंने फरमाया, सिर्फ 2 रकत नमाज पढ़ने की मोहलत दे दीजिए, फिर कत्ल कर देना। तो उसने कहा, पढ़ लो। आपसे पहले इन सब ने भी नमाज पढ़ी थी मगर इनकी नमाज उन्हें ना बचा सकी, लिहाजा तुम भी अपनी ख्वाहिश पूरी कर लो। हजरत ज़ैद बिन हारसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जब मैं नमाज पढ़ चुका तो वो मुझे कत्ल करने के लिए आगे बढ़ा। मैंने बेसाख्ता कहा, या अरहमर राहिमीन। ये कहते ही एक आवाज उसने सुनी जो कह रही थी कि उन्हें कत्ल करने से बाज आ जा। वो कांप उठा कि उस जंगल में उसके अलावा कोई भी नहीं होता। ये आवाज किसकी है? वो इधर उधर देखने के लिए निकला। जब कुछ भी नजर ना आया तो वो फिर मुझे कत्ल के लिए आगे बढ़ा। मैंने फिर कहा, या अरहमर राहिमीन। 3 मर्तबा ये मुबारक कलमा पढ़ा तो क्या देखता हूं कि एक घुड़सवार सामने खड़ा है। उसके हाथ में लोहे की एक बड़ी सलाख थी जिसके सिरे पर आग का एक शोला बुलंद हो रहा था। उसने आते ही उस जालिम को वो सलाख घोंप दी और पलक झपकने की देर में उसे ढेर कर दिया। फिर वो घुड़सवार मुझसे मुखातिब हुआ, जब तुमने पहली मर्तबा पुकारा उस वक्त मैं 7वें आसमान पर था। फिर जब दूसरी मर्तबा पुकारा उस वक्त मैं पहले आसमान पर पहुंच गया और तीसरी पुकार आपके सामने था। तो दोस्तों, आइए अब आपको बताते हैं कि आपने ये वजीफा कैसे करना है। ये वजीफा है या अरहमर राहिमीन का। दोस्तों, याद रहे कि इन कलमात या अरहमर राहिमीन में अल्लाह ताला ने बहुत ताकत रखी है। अगर आप इस वजीफे को कर लेते हैं तो अल्लाह के हुक्म से आपकी हर किस्म की जरूरत पूरी हो जाएगी, हर मुश्किल आसान हो जाएगी, हर रुकावट खत्म हो जाएगी। चाहे आपकी रुकावट अपने किसी काम में भी हो, आप इस वजीफे को कर लें, इंशाअल्लाह आपके इस वजीफे से आपका हर रुका हुआ काम बन जाएगा। आपका कोई भी मसला क्यों ना हो, इस मसले के लिए इस वजीफे को करें। ये वजीफा खास तौर से गुस्से के लिए बहुत ही मुजर्रब है। अगर आपको गुस्सा बहुत ज्यादा आता है तो आप इस वजीफे को करें, इंशाअल्लाह आपको गुस्सा नहीं आएगा। और इसके अलावा भी जिस मसले के लिए भी चाहें कर लें, इस वजीफे की बरकत से आपका मसला हल हो जाएगा। आइए दोस्तों, आपको बताते हैं इस वजीफे को करने का तरीका क्या है। इस वजीफे का तरीका ये है
کہ آپ نے روزانہ ان کلمات کو 500 بار پڑھنا ہے اور اول و آخر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ 500 کی تعداد بہت زیادہ تو نہیں ہے، لیکن اگر پھر بھی آپ کو لگتا ہے کہ یہ تعداد زیادہ ہے تو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ کے لیے اس وظیفے کو آسان کر دیں گے۔ آپ نے اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھنا ہے تاکہ آپ اس کا مکمل طریقہ جان سکیں۔ دوستو، آپ دیکھیں گے کہ یہ وظیفہ کس حد تک آسان ہو جائے گا۔ یاد رہے کہ اس وظیفے کے دوران آپ نے اپنے دل میں اپنے مسئلے کے بارے میں خیال کرنا ہے اور دل ہی دل میں اللہ سے دعا کرنی ہے، اور ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ نے یہ وظیفہ کتنے دن تک کرنا ہے اور اس وظیفے کا صحیح وقت کیا ہے۔ لیکن اس سے پہلے یہ بتاتے چلیں کہ اگر آپ کو 500 کی تعداد زیادہ لگتی ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس وظیفے کے لیے وقت نہیں نکال سکتے، تو آپ کے لیے ہم اس وظیفے کو تھوڑا آسان کر دیتے ہیں۔ اگر آپ ان کلمات یا ارحم الراحمین کو 500 بار نہیں پڑھ سکتے، آپ کو یہ مشکل لگتا ہے، تو پھر آپ 500 کی بجائے 111 مرتبہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ ان کلمات کو پڑھ لیں اور اپنے مسئلے، اپنی پریشانی کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ آپ کا مسئلہ، آپ کی پریشانی دور ہو جائے گی۔ جس کام کے لیے آپ وظیفہ کریں گے وہ کام ضرور پورا ہوگا۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ وظیفہ آسان لگ رہا ہوگا، لیکن اگر آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ آپ کے لیے یہ تعداد بھی زیادہ ہے اور آپ اتنا وقت بھی نہیں نکال سکتے، تو آئیے آپ کے لیے اس وظیفے کو مزید آسان کر دیتے ہیں۔ آپ 111 کی بجائے 70 بار ان کلمات کو روزانہ پڑھیں۔ دوستو، اگر آپ اس سے بھی مزید آسان کرنا چاہتے ہیں تو 70 کی بجائے صرف 7 مرتبہ ان کلمات کو پڑھیں۔ یاد رہے کہ اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہرگز نہ بھولیں۔ دوستو، اس وظیفے کو ہم نے آپ کے لیے بہت آسان کر لیا ہے۔ امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے ضرور مستفید ہوں گے۔ اس وظیفے سے خود بھی مستفید ہوں، اس کو شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں۔ رہی بات یہ کہ اس وظیفے کو کرنا کتنے دن تک ہے اور کس وقت کرنا ہے، اس وظیفے کو آپ نے کم از کم 40 دن تک کرنا ہوگا، اور ان 40 دنوں میں کوئی ناغہ نہیں کرنا۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وظیفے کا بہترین وقت فجر کی نماز کے بعد ہے۔ فجر کی نماز کے بعد جب آپ وظیفے کو کر لیں گے تو انشاءاللہ اس وظیفے کے اثرات آپ پر پورا دن رہیں گے۔ اگر کسی وجہ سے آپ فجر کی نماز کے بعد نہ کر سکیں تو پھر کسی بھی وقت اس وظیفے کو کر لیں۔ خواتین کے لیے آپ کو بتاتے چلیں کہ وہ خاص ایام میں بھی اس وظیفے کو کر سکتی ہیں، چونکہ نماز تو نہیں پڑھنی، لیکن وہ وقت مقررہ پر اپنے وظیفے کو معمول کے مطابق کرتی رہیں۔ دوستو، آخر میں اس وظیفے کو مزید آسان کیے دیتے ہیں، اور یاد رہے کہ یہ وظیفہ نبوی وظیفہ ہے۔ اس بارے میں شیخ ابراہیم الحازمی، جو کہ استاد ہیں کنگ سعود یونیورسٹی ریاض سعودی عرب میں، لکھتے ہیں کہ یا ارحم الراحمین انتہائی طاقتور وظیفہ ہے اور بہت عظمت والا ذکر ہے۔ اس کے ذریعے دعا مانگنے کی فضیلت ایک حدیث میں اس طرح مذکور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ کا ایک مقرر کیا ہوا فرشتہ اس شخص کے ساتھ ہوتا ہے جو یا ارحم الراحمین پڑھتا ہے۔ پس جو شخص ان کلمات کو 3 بار پڑھتا ہے تو فرشتہ اس سے کہتا ہے، بے شک ارحم الراحمین تیری طرف متوجہ ہو گیا ہے، اب مانگ جو مانگنا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ اس وظیفے کو صرف 3 مرتبہ ہی 40 دن تک پڑھ لیں تو بھی آپ کو اس وظیفے کے فوائد حاصل ہوں گے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اگر آپ کو غصہ بہت آتا ہے تو جس وقت بھی غصہ آئے تو صرف 1 مرتبہ ہی ان کلمات کو پڑھ لیں، آپ کا غصہ جاتا رہے گا۔ دوستو، یہ وظیفہ ہر قسم کے مسئلے کے لیے مجرب ہے، اس کو ضرور آزمائیں اور اس کو اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس عمل سے مستفید ہو سکیں۔ اور دوستو، اس کے علاوہ کمنٹ باکس میں آپ ہمیں اپنی رائے کا اظہار بھی دے سکتے ہیں۔ کوئی ٹاپک آپ بتانا چاہتے ہیں یا کسی وظیفے کے حوالے سے پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا، ہم انشاءاللہ اس ٹاپک پر، یا اگر آپ نے کسی وظیفے کے بارے میں پوچھا ہوگا تو
تو انشاءاللہ ہم آنے والی ویڈیوز میں آپ کو ضرور بتائیں گے۔ سو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری ہر مشکل کو آسان کر دے اور ہم پر اپنا خاص کرم اور فضل نازل فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔